हाशिम डोगर साहब, आपकी ट्वीट्स मेरे सामने हैं। आपने कहा इस वक्त पाकिस्तान को नवाज शरीफ जैसे एलीट क्लास नहीं बल्कि ओबामा जैसे मिडिल क्लास पढ़े लिखे और मुहिब्बे वतन शख्स की जरूरत है। अब आपने वाई यू चोज ओबामा, ये मैं आपसे जरूर पूछ लूंगी, बट अगेन हमारे प्यारे मुल्क के हालात, कोई ओबामा जैसा मिडिल क्लास वजीर आजम हो जिसके साथ इदारे डट के खड़े हों ही तो ठीक कर सकता है। फिर आगे आपने मियाँ साहब के हवाले से एक लाइन लिखी है, मियाँ जदो आवेगा ते लग पता जावेगा सब फेल है। फिर ऑब्वियसली और भी तनकीद की है। क्वेश्चन है सर, ये तासुर तो अब आम हो चुका है कि आपकी जमात एक्चुअली काफी हद तक बातचीत में भी है, सपोर्ट भी कर रही है नवाज शरीफ साहब को, सो आपकी ट्वीट ऐसा तासुर क्यों दे रही हैं कि आप दूसरी तरफ खड़े हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फरिया। देखें, मैं एक ज़िम्मेदार पोजीशन पे हूँ, मैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हूँ पंजाब का, और मैंने ये जो ट्वीट्स करता हूँ ये मेरी पार्टी पॉलिसी है, और मैं विद डिस्कशन विद आवर लीडर्स तो ये हमने लाइन अडॉप्ट की है। मैं बिल्कुल आपको अगर हो सके तो ये तासर अपने ज़हन से निकालने की कोशिश कीजिएगा कि हम बिल्कुल उनकी बी टीम नहीं है, और बिल्कुल हमारा कोई इरादा उनके साथ ना तो सीट एडजस्टमेंट का है। सर मैं निकालने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन फिर हेलीकॉप्टर जहांगीर तरीन साहब का ज़हन में आ जाता है बार बार, एंड ऑन चौधरी साहब का मौजूद होना, मैं आप लोगों का मैं आपको बताता हूँ, गवर्नमेंट के साथ होना, रिजाइन ना करना ऐलान करने के बावजूद। मैंने और पार्टी ने इसको पिछले 3-4 दिन में हमने हर फोरम पे इसको मतलब डिनाई तो नहीं किया, मगर हमने ये तासर को कम से कम कंडेम किया है कि अगर कोई हमारे बारे में ये सोचता है। ऑन चौधरी साहब से बिल्कुल इस सिलसिले में पार्टी के लीडरशिप की सतह पे उनसे एक्सप्लेनेशन भी ली गई, और उन्होंने वहाँ पे ये बताया कि चूंकि मेरे ज़ाती मरासम थे, ये उनके साथ कैबिनेट में मेंबर रहे हैं, और भी शायद तल्लुकात होंगे जिसको मैं खैर बाय नहीं करता वेरी ओपनली। चौधरी हेलीकॉप्टर उठा के कभी भी ले जा सकते हैं, वो भी ऑन चौधरी। मेरा ख्याल है कि उनकी पर्सनल प्लेसमेंट ऐसी है क्योंकि वो बहुत करीब हैं जहांगीर तरीन साहब से, तो ये हो सकता है कि उन्होंने ये वॉलंटरीली ये कदम हो सकता है तरीन साहब से मशवरा भी ना किया हो। इसका तो मैं अभी अगले 1-2 दिन में जब मेरी मुलाकात होगी हमारे चेयरमैन से, तो क्योंकि हमने पार्टी के सदर अलीम खान साहब की क़यादत में 2 दिन पहले, कल ही गालबन हमारा इजलास हुआ, तो उसमें ये सारे के सारे जितने भी हमारे सीईसी के मेंबर्स थे उन सब ने इसको बहुत एक तशवीश की नज़र से देखा कि अगर हमने ऐसे करना है तो फिर हमें ये करने की क्या ज़रूरत थी। हम में से जो चंद लोग जो नून लीग के पसंद थे। हाशिम डोगर साहब, जो जहांगीर तरीन साहब हैं बड़े वो इस हवाले से बहुत ही मुअज़्ज़ज़ हैं कि वो फौरन रिप्लाई करते हैं, मैं उन्हें मैसेज करूँ वो रिप्लाई करते हैं। आप लोग अभी तक उनसे रब्ता ही नहीं कर सके, आप उनसे पूछ ही नहीं सके या उनसे एक स्टेटमेंट ही नहीं दिलवा सके कि ये क्यों हुआ है? ये हमारा काम नहीं है, ऑब्वियसली ये पार्टी की लीडरशिप है, उसमें अलीम खान साहब की उनसे मीटिंग प्लान्ड है, कल शायद हुई भी हो। बहरहाल मैं आपको यही अर्ज कर रहा हूँ कि उसमें एक थोड़ा सा है कि ये एक जिस कंपनी का भी त्यारा है ये अक्सर इसको दिया करते हैं, मगर पैसे लिए असल में जो इशू हुआ वो वहाँ पे नहीं हमने नहीं लिए। इट इज विद अ कंपनी, मुझे उस कंपनी का नाम भूल गया जो इसको ऑपरेट कर रही है, और तरीन साहब उससे लिया करते हैं ये हेलीकॉप्टर। असल इशू हेलीकॉप्टर का नहीं था, वेरी इंटरेस्टिंग। असल इशू ऑन चौधरी, क्योंकि वो तो रेंट नहीं हो सकते, ऑब्वियसली हेलीकॉप्टर ही हो सकता है, जाहिर है। अब उनका वहां जाना, देखिए मेरे भी तल्लुकात हैं, तहरीक इंसाफ में भी हैं, मेरे नून लीग के लीडर्स यानी बहुत ऊपर तो नहीं मगर काफ़ी मेरे तल्लुकात हैं, और हम एक दूसरे से मिलते हैं, पीपल्स पार्टी वालों से भी हैं, क्योंकि हम तो ये समझते हैं हम सारे पाकिस्तान के इस हद तक तो नहीं है ना एनमिटी कि हम एक दूसरे की शक्लें भी देखना ना पसंद करें, मगर एक सियासी कन्वेंशन में जाना डेफिनेटली फिर उसकी जो है वो डायमेंशन चेंज हो जाती है। तो मैं तो उन लोगों में से हूँ कम अज़ कम कि अगर कल को कोई ऐसी सतह पे प्लान हुआ कि हमारी जमात नून लीग के साथ कोई बाज़ाब्ता इस में चले गए, तो फिर आप देखेंगे मैं तो फिर इस जमात का हिस्सा नहीं रह जाऊंगा। ओके, ये बड़ी बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है, आपकी ट्वीट भी बड़ी स्ट्रॉन्ग है। मुल्क की तारीख के मुश्किल तरीन 48 घंटे मियां नवाज शरीफ का जलसा और पाकिस्तान अफगानिस्तान वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच एक अरसा लगेगा दोनों हादसात में से बाहर आने के लिए, एंड यू वेरी ओपनली सेड कि आपकी सियासत ऐसी नहीं है जो कि प्रो नून, ये आप अकेले कह रहे हैं या आपके साथ और भी बहुत सारे लोग हैं, और हम अभी अखज़ कर सकते हैं कि पार्टी में 2 ग्रुप्स हैं फिर गालिबन? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कल जो हमारी मीटिंग हुई, हमारी सबसे ज़्यादा तो लोगों को ये था ना कि जब अदम एतमाद हुआ पंजाब में तो अलीम खान साहब छोड़ के चले गए थे। अब ये एक लंबी बहस है कि उन्होंने क्यों छोड़ा, उसमें गलती किसकी थी।
مگر یہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ کل ہماری صدارت انہوں نے کی اور انہوں نے بالکل وداؤٹ کوئی الفاظ کو آپس میں ملاتے ہوئے یا اس میں سے کوئی ایسا نکالتے ہوئے کہ ہم کل کو دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، انہوں نے یہ تک نہیں کہا. اور انہوں نے کہا کہ ہم پی ڈی ایم کی یہ جو 13 جماعتیں ہیں، دیکھیں نا، ہم تو اکٹھے بھی اسی پوائنٹ پہ ہوئے تھے جب 2016-17 میں میں آیا تحریک انصاف میں، علیم خان صاحب جب میرے خیال ہے 10, 11 یا 12 میں آئے، تو اس وقت تو ہم سارے پی ڈی ایم کے خلاف آئے تھے. اور دوسرا اس ٹائم پہ ہمیں یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ملک کے ادارے ہمارے ہیں، شاید ادارے اس وقت چونکہ مدد کر رہے تھے. تو اس کے بعد پھر ہم لوگ جو ہے ہماری قیادت وہ اداروں، ہم اس پوائنٹ پہ ڈفر کرتے ہیں تحریک انصاف کا جو بھی پوائنٹ آف ویو ہے. مگر جو پی ڈی ایم کے خلاف سیاست کی، میں آج بھی اس پہ قائم ہوں اور ہم سارے اس پہ قائم ہیں. ڈوگر صاحب سے بھی اس پہ کامنٹ لیتے ہیں جو آپ نے پوائنٹ دیا ہے، کیونکہ آپ نے ڈائریکٹ اشارہ ان کی جماعت کی طرف کیا ہے. سو لیٹ ہم ریسپونڈ ٹو دیٹ. اگر اجازت ہے، آئی واز گیونگ یو پلیٹ فارم سر. سایہ صاحب اگر اجازت ہے تو ہم ڈوگر صاحب سے بھی اس پہ کامنٹ لے لیتے ہیں، کیونکہ یہ ہم نے دیکھا ہے ڈوگر صاحب کہ جو پی ٹی آئی چھوڑ کر آتا ہے اور جس کے پاس سیریس چارجز بھی ہیں، وہ آپ کی پارٹی میں ویلکم ہوتا ہے. یہ اب مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. اس وقت تو سوشل میڈیا پہ ایک وہ شیر عالم مروت صاحب ہیں، ان کی میمز چل رہی ہیں، اور ایک ہماری بہن ہے سائرہ بانو صاحبہ، یہ خود جو بہت کچھ اچھا فرما رہی ہیں. میں ان سے اس دن یہ سوال کروں گا کہ جو میرے پاس ایک بڑی ناقص سی خبر ہے کہ سندھ میں جی ڈی اے اور نون لیگ کا اتحاد ہونے جا رہا ہے، تو پھر میں دیکھوں گا یہ کیسے آ کے تو پوری عوام کو یہ جو بھاشن لیکچر دیے جا رہے ہیں. جہاں تک لوگوں کا چھوڑ کے اگر کوئی پی ٹی آئی کو چھوڑے گا تو کدھر جائے گا؟ میں نے آپ خاموش اگر ہو جائیں تو اچھی بات ہے. میں تو ایک دفعہ بھی نہیں بولا آپ کے بولنے کے دوران. اگر آپ بولیں گی تو پھر میں سوری. If you allow me, ma'am, سایہ میم پلیز ان کی بات سن لیتے ہیں ڈوگر صاحب کی. 5 منٹ انہوں نے بات کی ہے اور میں ایک دفعہ بھی نہیں بولا. I don't like this. جی سایہ صاحبہ پلیز اگر ان کی بات سن لیں، you can certainly respond. میں نے تو صرف عبداللیب عباس کا پوچھا. جی he is going to respond to that. ان کی بات سن لیتے ہیں، ذرا تحمل سے ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. انہوں نے آپ کی بات تحمل سے سنی ہے. ان کو بولیں کہ پھر پروگرام بھی یہی کنڈکٹ کر رہے ہیں. نہیں سر، آپ بات کریں، وہ سن رہی ہیں. She just wanted to add a point. انہوں نے ایڈ کر دیا. اب آپ بات بڑے ادب سے دیکھیں نا، بڑا شوق ہے. میں سنتا ہوں اکثر ان کو سب کو کریٹیسائز کرنا ہے اکراس دا بورڈ. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ جی ڈی اے کیسے بنی تھی آج سے چند سال پہلے. ایسے نہ کریں. اس حمام میں سارے ننگے ہیں. کوئی ایک شخص کی ایک پارٹی کلیم کرے کہ اس نے اللہ کو حاضر ناظر جان کے اس ملک اور اس ملک کی عوام کی خدمت کی ہے تو ہم چپ کر جائیں. ایسا نہیں ہے. یہ ایک ایسا وہ وشس ایک سرکل بنا ہوا ہے کہ آج سے 5 سال پہلے نون لیگ کے ساتھ یہ ہو رہا تھا، اب اور جماعتوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو مجھے تو میں تو صرف یہ سوچتا ہوں، 55-56 سال میری عمر ہے اور پتہ نہیں کتنی رہ گئی ہے. مجھے تو نہیں نظر آتا کہ اس ملک کے اندر کوئی بہتری آئے گی، کیونکہ حالات ہی ایسے ہیں. اتنا آپس میں فرکشن پیدا ہو گئی ہے سیاسی جماعتوں میں، ان کی لیڈرشپ میں، ایک دوسرے کی شکل تک دیکھنا پسند نہیں کرتے. بس 9 مئی کا ضرور رسپونڈ کر دیں کہ وہ لوگ جو کہ وانٹڈ ہیں، موسٹ وانٹڈ ہیں، وہ کیسے دھل جاتے ہیں اور آپ کی جماعت میں آ جاتے ہیں، جیسے کہ ماضی میں پی ٹی آئی میں چلے جاتے ہیں. دیکھیں، اگر کوئی شخص ادھر تو اللہ پاک نے رکھا، یہ یہاں تک اجازت دی ہوئی ہے کہ جو قتل ہوتے ہیں وہاں پہ بھی لوگ جب کسی کو معاف کرتے ہیں یا وہ معافی مانگتے ہیں تو لوگ معاف کر دیتے ہیں. تو یہ تو دیکھیں جو کچھ بھی ہوا اس کا الٹیمیٹلی یہ تھوڑی ہے کہ ان سب لوگوں کو پھانسی لگا دیا جائے گا. اگر کوئی نادم ہے، شرمندہ ہے اپنے کسی کام پہ اور وہ علیحدگی وہ کہتا ہے میں غلطی ہوگی میرے سے، میں معافی مانگتا ہوں، اس کے لیے کوئی قانون بھی ہوگا، کوئی قانون ایسا ہوگا کہ کس سے معافی کہاں مانگی، کدھر مانگی اور کس نے کہا. قانون میں معافی کی گنجائش موجود ہے. نعیم حیدر پنجوتھا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، مرڈر کیسز میں معافی ہو جاتی ہے، صلح ہو جاتی ہے. میں یہ کہتا ہوں اکراس دا بورڈ جو بہت جن کا سیریس ہینیس جن کا کرائم تھا، ٹھیک ہے آپ ان کو مت کریں. اس کے علاوہ میں تو یہ تو ایک اندلیب کی بات کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں جو باقی بھی قیدی خواتین ہیں، اگر وہ سمجھتی ہیں کہ ان سے غلطی ہوئی اور وہ اس چیز کو نہیں دہرائیں گی تو میں تو کہتا ہوں کہ ان کو بھی معاف کیا جائے. So you're saying openly کہ جو آپ کی پارٹی کو جوائن کرے گا ان کو معافی مل جائے گی، عمران خان کو بھی مل سکتی ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہے. نہیں ایسا نہیں ہے. ہمارے ساتھ بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے پریس کانفرنس کی، ہمارے ساتھ نہیں آئے، ان کو ہم اچھے نہیں لگے. عثمان ڈار کی آپ مثال لے لیں، وہ نہیں آئے. فرق حبیب آ گئے. اب ہمارے پاس آنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم سارے لائک مائنڈڈ ہیں. ہم آج سے 5 سال پہلے ہم تقریباً ہم سارے اکٹھے تھے، ہم ایک جماعت تھے. اب ہمارے لیے تو یہ بہت مشکل ہے کہ اگر میں نے سیاست کرنی ہے تو میں ان کو چھوڑ کے پی ٹی آئی کو تو میں نون لیگ میں چلا جاؤں، یا میں
کسی اور جماعت میں چلا جاؤں، تو ہم تو یہی بہتر سمجھتے ہیں، ہم لائک مائنڈیڈ ہیں، جو ایک ویژن لے کے، جو ایک سوچ لے کے آج سے ہم نے کچھ عرصہ پہلے عمران خان کو جوائن کیا تھا، ہماری تو سوچ آج بھی وہی ہے، بس صرف مائنس یہ جو ہے اداروں کے ساتھ ٹکراؤ، اس کو ہم اپریشیٹ